बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैफ टीवी सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, फ़िरौन की लाश पर हर साल चूहे क्यों छोड़े जाते हैं? क्या फ़िरौन के नाखून और बाल बढ़ते हैं? फ़िरौन की लाश कब, कैसे और कहाँ से मिली? फ़िरौन का पासपोर्ट कब और क्यों बनाया गया? क्या ये सही बात है कि फ़िरौन की लाश मिस्र के एक म्यूज़ियम में रखी गई है? क्या वो अब भी लाश है या ममी है? क्या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में इरशाद फरमाया है कि उसकी लाश क़यामत तक रखी जाएगी? इस बारे में यहूदियों का क्या अक़ीदा है और मुसलमानों का क्या अक़ीदा है? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको फ़िरौन के गर्क होने और उसकी लाश के बारे में हैरान कुन हक़ाइक़ बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल कैफ टीवी ऑफिशियल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको मालूमाती और इस्लामी खूबसूरत वाक़यात की वीडियोस मिलती रहें। नाजरीन, साल 1891 से पहले इस दुनिया का कोई इंसान नहीं जानता था कि खुदाई का दावा करने वाले फ़िरौनों की लाशों का क्या बना था या उनकी बाक़ियात कहाँ हैं भी या नहीं। तमाम आसमानी किताबों में इस वाक़े का ज़िक्र तफसील से मिलता है कि अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल कौम का पीछा करता हुआ फ़िरौन पानी में गर्क होकर अपनी फ़ौज समेत मर गया था, जबकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम को अल्लाह के हुक्म से पानी में गिरने से बचा लिया गया था। मगर उसके बाद उसका क्या हुआ, इस बारे में किसी भी किताब में नहीं लिखा हुआ था। मगर कुरान मजीद में उसके अंजाम के बारे में एक बहुत ही अजीब बात लिखी गई थी। सूरह यूनुस की आयत नंबर 92 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, सो आज हम तेरी लाश को निजात देंगे ताकि तू उनके लिए निशाने इबरत हो जो तेरे बाद में हैं। और हकीकत ये है कि बहुत से आदमी हमारी निशानियों से गाफिल हैं। नाजरीन, ये वाक़या 3000 साल पहले पेश आया था। फ़िरौन का समंदर में गर्क होने के बाद उसकी लाश को पानी ने समंदर से बाहर फेंक दिया था, जबकि बाकी लश्कर का कोई नामो निशान ना मिला। मिस्रियों में से एक शख्स ने साहिल पर पड़ी फ़िरौन की लाश पहचान कर पहले दरबार में बताया, फिर उसकी लाश को दरबार में पहुंचाया गया। फिर इस लाश को मसाले वगैरह लगाकर बड़ी शान के साथ ताबूत में बंद करके इसको महफूज करके रख दिया गया। हुनूद करने वाले अमल के दौरान मिस्रियों से एक गलती हो गई थी, क्योंकि फ़िरौन पानी में डूबकर मरा था और उसकी लाश कई दिन तक पानी में रही, जिसकी वजह से उसके जिस्म पर समंदरी पानी के नमकियात की एक तह जम गई थी। मिस्रियों ने वो तह ऐसे ही रहने दी और इसी तरह उसको हुनूद कर दिया गया। वक्त गुजरता गया, ज़मीन और आसमान ने बहुत सारे इनकलाब देखे, जिनके गर्द के नीचे सब कुछ छुप गया। हत्ता के फ़िरौनों की हुनूद शुदा लाशें भी ज़मीन की तहों में छुप गईं। उनके नाम सिर्फ किताबों और उनकी तामीरात और लोगों के जहनों में रह गए। इस वाक़े के तकरीबन 2000 साल बाद अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ़ लाए। उन पर नाजिल होने वाली आखिरी किताब कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में फ़िरौनों के किस्से और उनकी लाशें महफूज करने वाले किस्से भी मौजूद थे। इस सिलसिले में फ़िरौन की लाश महफूज करने की बाबत आयत में नाजिल हुई, जिसकी सच्चाई पर तमाम अहले ईमान का पुख्ता यकीन तो था, मगर वो समझने से कासिर थे कि खुदाई का दावा करने वाला फ़िरौन, उसकी लाश कहाँ है और कैसे उसे इबरत का निशान बनाया जाएगा। नाजरीन, साल 1871 में मिस्र के एक शहर अल-गोर्निया से ताल्लुक़ रखने वाले एक गरीब और मामूली चोर अहमद अब्दुल रसूल को फ़िरौनों की हुनूद शुदा लाशों की तरफ जाने वाले खुफिया रास्तों तक रसाई मिल गई। नाजरीन, अहमद अब्दुल रसूल को नवादरात चोरी करके बेचने की आदत थी। एक दिन वो दरिया नील के करीब तबीसिया के मुकाम पर उसी सिलसिले में फिर रहा था, जब उसे एक खुफिया रास्ते का पता चला। वो नवादरात की चोरी के लिए खुदाई कर रहा था। इसी दौरान उसे लोगों ने पकड़ लिया और उसे पुलिस के हवाले कर दिया। वो जिस जगह खोद रहा था वहाँ से मिलने वाले रास्ते की जब मुसलसल खुदाई की गई तो साल 1891 को दूसरी ममियों के साथ गर्क होने वाला फ़िरौन की लाश भी मिल गई। उसके कफन पर सीने के मुकाम पर उसका नाम लिखा हुआ था। ममियों को माहिरीन काहिरा ले गए। नमकियात की तह जमी हुई वाली ममी का जब अच्छी तरह जायज़ा लिया गया तो पता चला कि ये फ़िरौन ही है, जिसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पानी में गर्क करके बदतरीन अंजाम से हमकनार किया था। नाजरीन, ये बहुत बड़ा वाक़या था, जिसके बाद दुनिया भर के माहिरीन और साइंसदान मिस्र की तरफ जाना शुरू हो गए।
مختلف سائنسی ٹیسٹ کرنے کے بعد سائنسدانوں نے یہ تجزیہ پیش کیا کہ دوسری ممیوں کی نسبت صرف فرعون والی ممی پر ہی نمکیات کی تہ جمی ہوئی ہے۔ اس تصدیق کے بعد فرعون کی لاش کو عجائب گھر میں رکھ دیا گیا۔ سال 1982 میں فرعون کی ممی خراب ہونے لگی تو اس وقت کی مصری حکومت نے فرانس کی حکومت سے درخواست کی کہ فرعون کی ممی کو بچایا جائے، اور یہ کہ جدیدی سائنسی ذرائع سے اس کی موت کی وجہ بھی معلوم کی جائے۔ مصری اور فرانسیسی حکومت نے مل کر ممی کو فرانس لے جانے کا انتظام کیا۔ اس سلسلے میں فرعون کی ممی کا پاسپورٹ بھی بنایا گیا، کیونکہ اس وقت فرانس میں لاش کے داخل ہونے پر بھی لاش کا پاسپورٹ بھی ضروری تھا۔ زیر نظر تصویر میں فرعون کا اس وقت کا بنا ہوا پاسپورٹ نظر آ رہا ہے۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ جب فرعون کی لاش کو فرانس پہنچایا گیا تو ایئرپورٹ پر اس وقت کے فرانسیسی صدر، اعلیٰ عہدیدار، تمام وزراء اور فوج کے ساتھ استقبال کے لیے موجود تھے۔ فرعون کی لاش کا استقبال کسی عظیم زندہ بادشاہ کی طرح کیا گیا۔ فوج کے دستوں نے فرعون کو سلامی دی اور اس کی ممی کو ماہر ڈاکٹر اور سائنسدانوں کے حوالے کر دیا گیا۔ اس ٹیم کی سربراہی ڈاکٹر مورس نے کی۔ مائکروسکوپ کے ذریعے فرعون کی ممی کے ہر اعضاء کی بہت باریک بینی سے جائزہ لیا گیا تو معلوم ہوا کہ اس کے جسم میں ابھی بھی سمندری ذرات کے اثرات موجود ہیں، اور ہر روز اس کے جسم کا گوشت تازہ نیا بنتا ہے، اور موت کی وجہ پانی میں ڈوبنے کی وجہ سے ہوئی تھی۔ ایک بادشاہ کی موت پانی میں ڈوبنے کی وجہ سے ہو، یہ ڈاکٹر مورس کے لیے حیران کن بات تھی۔ اس نے اس ممی کے بارے میں مزید جاننے کی کوشش کی تو اسے معلوم ہوا کہ اس بادشاہ کی موت کا واقعہ مسلمانوں کے آخری پیغمبر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والی کتاب قرآن مجید فرقان حمید میں موجود ہے۔ اسے علم تھا کہ یہ لاش جہاں سے ملی ہے وہ ایک اسلامی ملک ہے۔ تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کر وہ مصر پہنچا۔ وہ ایک سائنسدان تھا۔ اس معاملے میں مصر کے ایک سائنسدان سے ملاقات کی۔ اس سائنسدان نے قرآن پاک کھول کر سورہ یونس کی آیت 90 تا 92 ترجمے کے ساتھ لفظ با لفظ اسے سنائی۔ فرعون کا خدائی کا دعویٰ، پھر اس کا پانی میں ڈوبنا، پھر اس کا پانی سے نکلنا اور اس کی لاش کا ہنود ہو جانا، پھر دوبارہ اس کی لاش کا مل جانا اور جدید سائنسی طریقے سے اس کی لاش کا معائنہ ہونا، سب کا اشارہ ایک طرف تھا جو صاف ظاہر تھا۔ ناظرین، یہ اللہ رب العزت کی شان، مقام اور مرتبہ ہے کہ اس نے فرعون، جس نے خدائی کا دعویٰ کیا اور اس پروردگار عالم کے مقابلے میں آیا، اس کی لاش کو قیامت تک نشان عبرت بنا دیا۔ فرعون وہ واحد شخص ہے جس کی لاش پر گوشت تر و تازہ ہے، جیسے ابھی کسی نے اسے سلایا ہو۔ اس کے بال اور ناخن بڑھتے ہیں، بلکہ اس کی لاش پر گوشت بڑھتا ہے اور بڑھتا رہتا ہے، اور ہر سال 15 مارچ کو اسی میوزیم میں رکھے گئے چوہے اس پر چھوڑے جاتے ہیں جو اس کا بڑا ہوا گوشت کھا جاتے ہیں۔ پھر اس کی ڈریسنگ کی جاتی ہے اور دوبارہ میوزیم میں رکھ دیا جاتا ہے۔ ناظرین، فرعون کے بال اور ناخن بالکل صحیح ہیں اور آنکھیں بھی بالکل صحیح ہیں۔ وہ لگتا نہیں کہ یہ 3500 سال پرانی ممی ہے۔ ممی اور لاش میں فرق ہوتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کے دور میں امام انبیاء اور ہمارے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں 2000 سال کا فرق ہے۔ میں تمہارے جسم کو نجات دوں گا اور لوگوں کو کہوں گا کہ دیکھو یہ انجام ہے خدائی کا دعویٰ کرنے والے کا۔ ایک دفعہ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے پوچھا، اے اللہ، تو فرعون کو اتنی مہلت کیوں دیتا رہا؟ وہ تو کہتا تھا کہ میں خدا ہوں۔ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ وہ کم بخت اپنی رعایا میں عدل کرتا تھا، اس لیے میں اس کو مہلت دیتا رہا۔ جب اس نے ظلم کیا پھر پکڑا۔ ناظرین، فرعون کی لاش کے حوالے سے عیسائیوں اور یہودیوں کا یہ عقیدہ ہے کہ فرعون پانی میں غرق ہو کر نہیں مرا تھا، بلکہ وہ بچ گیا تھا، بعد میں طبی موت مرا تھا۔ اور قرآن مجید فرقان حمید کی آیات کے مطابق مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہے کہ فرعون کو اللہ نے پانی میں غرق کر دیا تھا اور قیامت تک انسانوں کے لیے عبرت کا نشان بنا دیا۔ ناظرین، فرعون کی ممی نہیں بلکہ لاش ہے۔ فرعون کی لاش ایسے محفوظ کر کے دنیا کے سامنے لا کر رکھ دی گئی کہ انٹرنیٹ کی ایک کلک پر، رسائل و جرائد پر، ٹی وی چینلز پر اربوں انسانوں کے سامنے پچکی اور قابل ترس حالت میں موجود ہے، عبرت کے لیے، سوچنے کے لیے کہ دنیا کا خالق اور مالک، عبادت کے لائق صرف ایک اللہ رب العزت ہے۔ ڈاکٹر مورس نے جب قرآن مجید کی آیات سنی تو اسی وقت پکار اٹھا کہ اللہ سچا ہے۔
بے شک اور اللہ کا نبی امام انبیاء جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی سچا ہے، کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین، اس امید کے ساتھ ویڈیو ختم کر رہی ہوں کہ یہ معلوماتی ویڈیو جس سے ہمیں اللہ پاک کی برتری نظر آتی ہے، اس کی شان کیا ہے، اس کے جیسا بے شک کوئی بھی نہیں۔ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی، لائک اور شیئر ضرور کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔